برابر دوبار برابر ڈبل میں ڈبل میں پلین ڈبل گائز دوبار برابر دوبار برابر پلین ڈبل ڈبل میں ڈبل میں سکور اینڈ ڈبل اگر ڈبل گیا تو سمجھو میچ گیا ڈبل میں کیئر فور ایوری ون ڈبل میں ڈبل میں ڈبل میں ڈبل پٹھانا ڈبل پٹھانا ڈبل دوبار برابر دوستاں پٹھانا گائز چیک کرنے تو نہیں گائز سکور اینڈ ڈبل گائز سکور احمد سکور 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 لا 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 اسکور اسکور دوستو ہیپی ہیپی اسکور مل کے کھیلو مل کے مل کے ٹوگیدر کم نہ مونے ہیپی ہیپی مل کے مل کے دوستو میں تو نہیں گیم بول رہا ہوں کھلا گیتا یلا رہا ہوں ساتھ میرے گلا مت کرم ہر چیز کا تو ایک شیئر برابر مل کے ڈبل ختم ڈبل اسکور ٹوگیدر ٹوگیدر مل کے لاسٹ میں سٹاپ کرے گا لاسٹ میں لاسٹ میں سٹاپ ہوگا اس کا کھیل ایک سافٹ ارے اتنی بات ہے میں اکیلا کافی ہوں واللہ اکیلا کافی ہوں دیکھے گا احمد کے ساتھ گائز گولڈن بین ڈرفٹ کرو ابھی سے سکور برابر کر دو انا عارف یوسف ہوں میں ادھر سے لے کر جاؤں گا تیار سب لوگ لاسٹ ون منٹ ابھی سے ابھی سے ابھی سے یعنی سکور برابر کرو فراریاں سفاریاں ون کے ٹو کے تھری کے ٹین کے ایک دو ہزار سے نہ ہارے نگدا لکھوا لو لکھوا لو جیتیں گے بس سات ٹیم سنائپ سنائپ ابھی سے گائز کی سنائپ کا مزہ ہے بیک اپ نہیں کرو تھری کے تیس ہزار فرق تیس ہزار ریحان سنائپ ساتھ میں سنائپ ساتھ میں سنائپ ساتھ میں لاسٹ ٹین سیکنڈ کم آن یاغی فرق طریقے سنائپ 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 چیک يا مرحبا بك يا فينيو يا مرحبا بك يا مرحبا بك ويل بلايد چلو ميرسي ثانك يو ايفا يو ار بنشمنت هر کوئی فالو کرے فينيو کو احمد اف بي ميتل شكرا شكرا يا مرزا ذا نمبر 1 ايجنسي ان تيك توك اي هاف تو فولو ذم اي يو Make video now. Yalla, quickly. Now? Yes. Now. I am in live. How? When I close, I promise I will make video. I will tag you, okay? Yalla, okay. Yalla, Saddam. Yalla, Rehan. Okay. Shukran. Thank you so much. Next.